çok yakında kışım etmişse. Bismillahirrahmanirrahim. Jis sab jante hain ki aakhri 10 minute baki hain usme hazri lagwani hai do do sher do teen kalamon ke aur uske baad ijazat ek martaba durud sharif padhe sallallahu alaika ya rasulullah sallam alaika ya habib allah pichli raat da jaagna bahut aukha ik jaagda yaar da yaar raati ik jaagda ishq de marz wala ik jaagda sakht bimaar raati teh ke ja पहरेदार राती बारिश सा सारे सौ जांदे कोई जागदा परवरदिगार राती वारिस शाह सारे सौ जांदे असि भी सौन लगे थोड़ी देर बाद वारिस शाह सारे सौ जांदे कोई जागदा परवर दिगार राती जिससे मुझे हुक्म बुजुर्ग का कलाम पेश करना है क्योंकि मैं समझता हूँ कि यहाँ सारे कलाम समझे जाते हैं तो मैं आका की शान में एक बहुत खूबसूरत कलाम पेश करूंगा। मेरे आका की शान की क्या हद है, हद कोई नहीं लेकिन शायद जरा बताना चाहता है। जहां नजरे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता है, जहां नजरे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता है वहीं चलता हुआ एकदम जमाना ठहर जाता है, वही चलता हुआ एकदम जमाना ठहर जाता है। जहां नजरे मोहम्मद का निशाना ठहर जाता है और गवाह है मस्जिद नबवी की दीवारें के सजदा में, क्या जो कांधों पर नवासा हो तो नाना ठहर जाता है, जो कांधों पर नवासा हो तो नाना ठहर जाता है। जहां नजरे मोहम्मद
کان شانہ ٹھہر جاتا ہے وہی چلتا ہوا ایک دم زمانہ ٹھہر جاتا ہے جہاں نظر محمد اور میرے آقا کے اللہ اکبر اللہ حق چار جان زندہ باد اور میرے آقا کے گھرانے کی بڑی خوبصورت بات ہے کہ جہاں باطل مٹانا ہو جہاں حق کو بچانا ہو وہاں کیا وہاں میرے محمد کا گھرانہ ٹھہر جاتا ہے وہاں میرے محمد کا گھرانہ ٹھہر جاتا ہے جہاں نظر محمد کا نشانہ ٹھہر جاتا ہے اور صحابہ کرام میں بلکہ انبیاء کے بعد سب سے بڑا مقام ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تو میں کہوں گا نعرہ صداقت تم کہو گے یا ابوبکر صدیق نعرہ صداقت اور شاعر بڑی خوبصورت بار کرتا ہے قسم کھا کے میں کہتا ہوں کہ غار سور پہ جا کر زمانے بھر کے یاروں کا جرانہ ٹھہر جاتا ہے زمانے بھر کے یاروں کا جرانہ ٹھہر جاتا ہے جہاں نظر محمد کا نشانہ ٹھہر جاتا ہے اور حضرت بلال کی شان شاعر نے خوبصورت انداز میں بیان کی ایک مرتبہ سبحان اللہ کہیں اگر پڑھتا نہیں حبشی اذان صبح کی اے حاکم تو صبح کے لیے سورج کا آنا ٹھہر جاتا ہے تو صبح کے لیے سورج کا آنا ٹھہر جاتا ہے جہاں نظر محمد کا نشانہ ٹھہر جاتا ہے وہی چلتا ہوا ایک دم زمانہ ٹھہر جاتا ہے جہاں نظر محمد اور وقت کی سبحان اللہ کی آواز ہے قسم کھا کے میں کہتا ہوں کہ غار سور پہ جا کر زمانے بھر کے یاروں کا جرانہ ٹھہر جاتا ہے زمانے بھر کے یاروں کا جرانہ ٹھہر جاتا ہے جہاں نظر محمد اگر پڑھتا نہیں حبشی اذان صبح کی اے حاکم تو صبح کے لیے سورج کا آنا ٹھہر جاتا ہے محمد عبد الحمید عرش محفل میلاد النبی صلاح خانان رسول اگر پڑھتا نہیں حبشی اذان صبح کی اے حاکم اگر پڑھتا نہیں حبشی اذان صبح کی اے حاکم
تو صبحوں کے لیے سورج کا آنا ٹھہر جاتا ہے، تو صبحوں کے لیے سورج کا آنا ٹھہر جاتا ہے، جہاں نظریں اور ہم ہیں کوجی گنہگار ہیں بدکار ہیں اور یہ ہیں سونے. تو شاعر نے اپنے انداز میں بات کی ہے، لیکن کسی نے اس میں ترمیم کی ہے کہ وہ ہمارے جیسے گناہگاروں کو چھوڑنے والے آقا نہیں ہے. تو اس نے کیا کہا؟ تسوں کو جنوں دے دے نہیں چھڑے وے، تسوں بھلے آدے ہتھ لجوے. جو اپنے پینوں بھلا مند ہے سب تو بہتر ہو بڑھے گا. تساں کو جنوں دے دے نہیں چھڑے وے، تساں بھلے آدے ہتھ لجوے، تساں بھلے آدے ہتھ لجوے. اساں چھڑنا تیرا در نہ، اساں چھڑنا تیرا در نہ. اے مثال سارے سامنے اس وری بابے جی بیٹھے صبح تے میں دیکھدا ایتھے بیٹھے انہاں دی مثال ہے. اساں چھڑنا تیرا در نہ، تیرے قدماں دے وچ مرنا، سن روز حشر دا ڈرنا، سن روز حشر دا ڈرنا، ساڈا تویوں وکیل تے جج وے، ساڈا تویوں وکیل تے جج وے، تو سنبھلے آدے ہتھ لج وے، تو سنبھلے آدے ہتھ لج وے. اور سانو تیری ذات تے مانے، سانو تیری ذات تے مانے، قرآن بان تیرے تو جند جانے، تو ساڈا دین مانے، تو ساڈا دین مانے، تیری دید ہے حج تو ود وے، تیری دید ہے حج تو ود وے، تو سنبھلے آدے ہتھ لجوے، تو سنبھلے آدے ہتھ لجوے. اور تیرا سونا یار گھرانا ایکو جانے کل زمانہ، سارے جگ وچ ایندا وجوے، سارے جگ وچ ایندا وجوے. آخر شعر پڑھ کے اجازت چاہواں گا. تیرے نام نو چوم دے لب وے، تیرے وچوں دسدا سب وے، ہتھ بن کے نال ادب دے، ہتھ بن کے نال ادب دے. یا رسول اللہ اے میرے پیر تیری دید کرا رج رج کے، تو سنبھلے آدے ہتھ لجوے، تو سنبھلے آدے ہتھ لجوے. جانے رہا